السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. تمام قسم کی تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں اور انگنت بے انتہا بے شمار درود و سلام نازل ہو سید المرسلین رحمۃ للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بھائیوں اور بہنوں، دیکھیے، سب سے پہلے تو ہم لوگ دینی پروگراموں کو سننے کا مزاج بنائیں کہ دینی پروگرام عمل کی نیت سے اور معلومات کی نیت سے سنے جائیں. اس سے پہلے کے تمام موضوعات اہم تھے، اور اسی سلسلے کی یہ بھی ایک کڑی ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت اور اس کے تقاضے. اس موضوع میں محرم الحرام کے تعلق سے چند چیزیں آپ کے سامنے بیان کی جائیں گی، اور اسی طرح حضرت حسین کی محبت کا کیا مقام ہے اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت ہونی چاہیے اور اس قدر ہونی چاہیے اور اس کو ہم کیا مانتے ہیں، انشاءاللہ یہ تمام چیزیں آپ حضرات کے سامنے بیان کی جائیں گی. دیکھیے، یہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے جو اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے. محرم پہلا مہینہ ہے اسلامی کیلنڈر کا. اب یہ الگ چیز ہے کہ دیکھیے، دوسرے لوگ اپنے سال کی ابتدا جو کرتے ہیں وہ خوشی سے کرتے ہیں. یہ نہیں کہا جا رہا کہ آپ بھی خوشیاں منائیں یا مبارکباد کہتے ہیں، لیکن ذرا غور کرنے والی چیز ہے کہ وہ خوشی، اور مسلمان جو ہے اپنے سال کی ابتدا وہ غم سے، سیاہ لباس سے، ماتم سے. اس قدر فرق ہے. محرم کا مہینہ جو ہے میرے بھائیوں، ان چار مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے کہ جن کو اللہ رب العالمین نے حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم، کہ بے شک مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک کتاب میں جب سے زمین و آسمان اللہ نے پیدا فرمایا 12 ہے. مہینوں کی تعداد 12 ہے. منہا اربعۃ حرم، ان 12 میں سے 4 مہینے حرمت والے. اب یہ 4 مہینے حرمت والے کون سے ہیں؟ قرآن میں اس کا ذکر نہیں ہے. اس کو سمجھنے کے لیے، اس کی وضاحت کے لیے، تفسیر کے لیے ہمیں حدیث کی طرف رخ کرنا. جب ہم حدیث پڑھتے ہیں تو بخاری شریف کی حدیث سے پتہ چلتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 4 مہینوں کی وضاحت کی. ان 4 مہینے جو ہیں، ایک تو ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور ایک رجب. تو محرم کا مہینہ جو ہے یہ ان 4 مہینوں میں سے ایک. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے محرم کے مہینے کو محرم کیوں قرار دیا؟ کیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی فضیلت سے، محبت سے اس کا کوئی لنک ہے یا کوئی اور معاملہ ہے؟ تو حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ اس سلسلے میں فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہ کیونکہ لوگ حج کرنے کے لیے آیا کرتے تھے تو اللہ رب العالمین نے جن کو سن کر کے دعا کر دی، اور زمانے جاہلیت میں تو خونریزی عام تھی، تو اللہ رب العالمین نے ان 4 مہینوں کو حرمت والا مہینہ اس وجہ سے قرار دیا تاکہ لوگ ان کا احترام کرتے ہوئے قتل و غارت گری روک دیں، جنگ روک دیں، اور جو لوگ حج کرنا چاہتے ہیں وہ امن و امان کے ساتھ آ سکیں. لہذا ایک مہینہ ذوالقعدہ کا محترم قرار دیا گیا تاکہ جو لوگ امن و امان کے ساتھ اپنے وطن سے مکہ آنا چاہے وہ آ جائیں. پھر اس کے بعد ذوالحجہ، تاکہ جو لوگ حج کرنا چاہیں وہ امن و سکون کے ساتھ کریں. اور پھر اس کے بعد ایک اور مہینہ اس کے فوراً بعد محرم کا، جو یہ چل رہا ہے، اس کو بھی محترم قرار دیا گیا کہ اس میں بھی جنگ نہ ہو تاکہ
واپس ہونے والے اپنے وطنوں کو آسانی سے واپس ہو. اور پھر اس کے بعد بیچ میں ایک مہینہ رجب کا، تاکہ اگر کوئی عمرہ کرنا چاہے یا بیت اللہ کی زیارت کرنا چاہے، طواف کرنا چاہے، تو وہ پرامن طریقے سے آ جائے. تو محرم کا مہینہ جو محترم قرار دیا گیا، چار مہینوں میں جو شامل، تین مہینے، چار مہینوں میں جو اس کا نام آیا، اس کا حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے، ان کی فضیلت سے، ان کی محبت سے کوئی تعلق نہیں ہے. البتہ یہ پتا چلتا ہے کہ یہ مہینہ محترم مہینہ ہے. دوسری چیز، اس مہینے میں کون سی چیز ثابت ہے شریعت سے؟ تو میرے بھائیوں، وہ چیز ہے روزہ رکھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 محرم کا یعنی عاشورہ کا روزہ رکھا ہے. اور آپ کو بتاؤں کہ 10 محرم کا روزہ زمانے جاہلیت میں قریش بھی رکھا کرتے تھے. زمانے جاہلیت میں، اسلام سے پہلے کا جو زمانہ ہے وہ زمانے جاہلیت کہلاتا ہے. کیونکہ اسلام یہ نور ہے، یہ روشنی ہے، یہ علم ہے، یہ معلومات ہے، یہ نالج ہے. اور جب اسلام نہیں تھا تو گویا کہ اندھیرا تھا، جاہلیت تھی. تو اہل اسلام کو بھی جو باتیں کرنی چاہیے وہ علم والی، جو عمل کرنا چاہیے وہ علم کی بنیاد، جو کہانیاں ہونی چاہیے ان کی، یعنی کہ بس افواہ کی بنیاد پر. تو آپ ایک بہت معلوماتی مضمون علم والا سن رہے تو اسلام کیونکہ علم ہے، تو اس سے پہلے کا جو زمانہ کہلاتا ہے وہ جاہلیت کا کہلاتا ہے. زمانے جاہلیت میں بھی اہل قریش روزہ رکھا کرتے تھے. آئیے اس تعلق سے حدیث دیکھ لیں. عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان قریش تصوم عاشوراء فی الجاہلیت وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصومہ فلما ہاجر الی المدینہ صامہ وامر بالصیامہ فلما فرض شہر رمضان قال من شاء صامہ ومن شاء ترکہ رواہ البخاری. اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ قریش زمانے جاہلیت میں عاشورہ کا یعنی محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھا کر تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس تاریخ کا روزہ رکھتے تھے. پھر جب آپ نے ہجرت فرمائی تب بھی آپ نے روزہ رکھا 10 محرم کا، اور روزہ رکھنے کا حکم بھی دیا. پھر جب رمضان کا مہینہ فرض کر دیا گیا، یعنی رمضان کے روزے فرض کر دیے گئے، تو آپ نے فرمایا جو چاہے روزہ رکھے اور جو چاہے اس روزے کو چھوڑ دے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مہینے میں 10 تاریخ کو روزہ رکھنا ثابت ہے. ہمارے لیے بھی یہ روزہ رکھنا مسنون ہے. ایک اور چیز، جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ پہنچے، عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں آپ کو پتا چلا کہ یہودی بھی 10 تاریخ کا روزہ رکھتے ہیں محرم. دیکھیے یہ کب کی بات ہے، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت سے پہلے کی یہ تمام واقعات ہیں. اس کا تعلق حضرت حسین کی فضیلت سے، آپ کی محبت سے، یہ تمام چیزیں پہلے کی ہیں. تو یہودی بھی روزہ رکھتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آپ کیوں روزہ رکھتے ہیں، بھائی آپ کو کیوں رکھتے ہیں؟ تو یہودیوں نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن بنی اسرائیل کو یعنی یہودیوں کو فرعون اور فرعون کے ظلم سے نجات دی، حضرت موسیٰ اور ان کی قوم، اور فرعون کو اور اس کی قوم کو ڈبو دیا تھا، غرق کر دیا تھا. تو حضرت موسیٰ نے فصامہ شکرن، شکرانے کے طور پر یہ روزہ رکھا، لہذا ہم بھی روزہ رکھتے ہیں آپ کی پیروی. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فَنَحْنُ أَحَقُّ وَأَوْلَى بِمُوسَى مِنْكُمْ، تو ہم لوگ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں اور ہم موسیٰ کے تم سے زیادہ قریبی ہیں، ہم موسیٰ کے تم سے زیادہ قریبی ہیں. حضرات محترم، غور کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو الفاظ فرمائے، اس حدیث سے ایک بات کو یہ پتا چلتی ہے کہ یہود بھی 10 محرم کا روزہ رکھا کرتے تھے، اور دوسری بات یہ پتا چلتی ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہم موسیٰ کے تم سے زیادہ قریبی ہیں، حالانکہ یہودی خود کو موسیٰ کا قریبی کہتے تھے، یہودی خود کو موسیٰ کا پیروکار کہتے تھے، حضرت موسیٰ سے محبت کا دم بھرتے تھے، حضرت موسیٰ سے محبت کا
دعویٰ کرتے تھے, لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا تم سے زیادہ موسیٰ کے ہم قریبی ہیں. کیوں؟ اس وجہ سے کہ قریبی وہ ہوتا ہے جو پیروی کرتا ہے, محبت کا دعویٰ اس کا سچا ہوتا ہے جو پیروی کرتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ فرما دیا کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید کی دعوت دی, یہودیوں نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا مان کر شرک کیا, اللہ کا بیٹا مان لیا. حضرت موسیٰ نے آخری رسول کی پیشن گوئی تھی, یہودی آخری رسول پر ایمان نہیں لائے, تو پھر یہ موسیٰ کے قریبی کہاں سے ہو گئے؟ پتا یہ چلا کسی بھی شخصیت کا قریبی وہ ہوتا ہے, محبت میں سچا وہ ہوتا ہے کہ جو اس کی باتوں پر عمل کرے, جو اس کی باتوں پر ایمان لائے. تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کے سچے دعوے دار بھی وہی ہے کہ جو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے نانا کی لائی ہوئی شریعت پر عمل کرتے. دعویٰ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, نعرے دینے سے کچھ نہیں ہوتا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے اصول سے پتا چلتا ہے قریبی وہ ہوتا ہے جو فوج ہوتا ہے. بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا یہودی کی روزہ رکھے, اب یہودیوں سے مخالفت کی ضرورت نہیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ فَإِذَا كَانَ الْعَامُ الْمُقْبِلُ إِنشَاءَ اللَّهُ سُمْنَ الْيَوْمَ التَّاسِعَ. رواہ مسلم. فرمایا انشاءاللہ اگلے سال ہم 9 محرم کا بھی روزہ رکھیں. لیکن عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اگلے سال آپ دنیا میں نہ رہیں. لیکن میرے بھائیوں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 محرم کا روزہ رکھنے کی آرزو فرمائی, اس لیے ہمارے اور آپ کے لیے سنت ہے کہ ہم 9 محرم کا بھی روزہ رکھیں اور 10 کا بھی روزہ. ہمارے نبی نے جو بات اپنی زبان سے فرمائی اس پر عمل کرنا اطاعت, جو عمل کیا اس پر عمل کرنا اطاعت, اور جس کی آرزو فرمائی اس پر بھی عمل کرنا اطاعت رسول ہے. نبی نے 9 محرم کا روزہ نہ رکھا, موقع نہ مل سکا, لیکن آرزو فرمائی. آج نبی کے امتی موجود ہیں اپنے نبی کی آرزو پر عمل کرنے والے. لہذا دیکھا جاتا ہے 9 محرم کو اور 10 محرم کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے, آپ کے نوازوں سے محبت کرنے والے روزہ رکھتے ہیں, اور جو محبت کے جھوٹے دعوے دار ہیں وہ اس دن اپنے حلق کو تر کرتے ہیں. تو اس مہینے میں میرے بھائیوں روزہ رکھنا مسنون ہے, لیکن یاد رہے کہ یہ روزہ بھی حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے متعلق نہیں. یہ روزہ جیسا کہ میں نے بتایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ثابت ہے. یہ روزہ اس وجہ سے نہیں رکھا جاتا کہ قریش رکھا کرتے, یہ 2 روزے اس وجہ سے نہیں رکھے جاتے کہ یہودی 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے, بلکہ یہ روزے اس وجہ سے رکھے جاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر مہر لگائی ہے, اور یہ شہادت حسین رضی اللہ عنہ سے بہت پہلے کا واقعہ. پھر میرے بھائیوں ایک اور حادثہ رونما ہوا جس کے بارے میں آپ تفصیل سے سن چکے ہیں, شہادت حسین رضی اللہ عنہ. بہت سارے لوگوں نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کے نام پر وہ چیزیں شروع کر دی اور ان چیزوں پر عمل کرنا شروع کر دیا جو سراسر شریعت کے خلاف. لہذا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی محبت کے نام پر ان تاریخوں میں محرم کے اس مہینے میں میرے بھائیوں تعزیہ بنایا جاتا, اور آپ تعزیے کا ڈھانچہ دیکھیں, اس کی حیات پر, اس کی شکل پر غور کریں. نام لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ کس سے ملتا ہے, آپ خود غور کر لیں. پیلیوں سے, باسی بچیوں سے جو وہ ڈھانچہ بنایا جاتا ہے, بعض مذاہب کے دھارمک استھلوں سے اس ڈھانچے کو مشابہت دی جا سکتی, اس سے بالکل ملتا جلتا ہوتا ہے وہ ڈھانچہ. حضرت حسین سے محبت کے نام پر بنایا جاتا, پھر 10 محرم کو اس تعزیے کو گلی گلی اونچے اونچے لے کر گھوما جاتا ہے, اور حضرت حسین سے محبت کا یہ دم بھرنے والے اس تعزیے کے پیچھے اور بعض گروہ تعزیے سے آگے
جتھے کی شکل میں بہت سارے کام ایسے کرتے ہیں جس کا میرے بھائیوں شریعت سے کوئی تعلق نہیں۔ ان میں سے میں بعض چیزیں آپ کے سامنے بیان کر دوں، ضروری نہیں کہ وہ تمام چیزیں سب علاقوں میں ہوتی ہوں، ہم مجموعی طور پر بیان کر رہے ہیں، وہ ملک کے کسی نہ کسی حصے میں ان پر عمل کیا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، تازیہ ایک طرف تازیہ لے کر جاتے ہیں، اس کے پیچھے ایک جتنا ہوتا ہے اور وہ اس میں حضرت حسین کے مناقب پڑھتا ہے، اس کا کام ہے نظمیں پڑھنا، اس کا کام ہے حضرت حسین کے مناقب پڑھنا۔ اور اللہ اکبر، صرف حضرت حسین کے مناقب ہی نہیں بلکہ اس میں بعض اشعار ایسے بھی آ جاتے ہیں جو اشارتاً کنایتاً حضرات صحابہ اکرام کی توہین کرنے والے ہوتے ہیں۔ پڑھنے والے اس کا علم نہیں رکھتے، پڑھنے والے اس شاعری کی ان نزاکتوں کو نہیں سمجھتے، وہ نہیں جانتے اس کو لکھنے والے کون ہے، وہ نہیں جانتے اس شاعری کے پیچھے کا پس منظر کیا ہے، اس کو کون لکھنے والا ہے۔ لہذا وہ محبت حسین میں اس طرح کے اشعار پڑھتے ہیں جس سے حضرت معاویہ پر آنچ آتی ہے، حضرات صحابہ اکرام پر آنچ آتی ہے۔ پھر میرے بھائیوں، ایک اور گروہ ہوتا ہے، یہ مسلول جنگ کرتا ہے، ہاتھ میں ڈنڈے ہوتے ہیں، ہاتھ میں ڈنڈے، بعض جگہ ہاتھ میں تلواریں، اور مسلول جنگ کی جاتی ہے۔ پھر ایک اور گروہ ہوتا ہے، اور یہ کیا کرتا ہے، یہ میرے بھائیوں ماتم کرتا ہے، یہ اپنے سینے کو پیٹ رہا ہوتا ہے۔ آپ مجھے بتائیے، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی محبت کے نام پر یہ سینہ پیٹنے والے، کیا شریعت نے اس کی اجازت دی ہے؟ آئیے آپ کے سامنے آپ کے اور اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان رکھ دوں، جس سے آپ کو پتا چلے گا کہ یہ محبت میں سچے ہیں یا نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، لیس مننا، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ہم میں سے نہیں ہے، من لقم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعو الجاہلیت رواہ البخاری، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں جو اپنے چہرے کو پیٹے، جو اپنے گریبان کو چاک کرے، جو جاہلیت جیسی آوازیں نکالے، جاہلیت والی پکارے پکارے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام ان لوگوں کے بارے میں دیکھیے کیا فرما رہے ہیں، ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو غم میں اپنے چہروں کو پیٹتے ہیں، اپنے گریبانوں کو چاک کرتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے ان تاریخوں میں باہر نکل کر کیا یہ تمام چیزیں نہیں ہوتی ہیں، آپ یوٹیوب پر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، اپنے چہروں کو پیٹا جاتا ہے، اپنے سینوں کو پیٹا جاتا ہے، اپنے سینے کو چاک کیا جاتا ہے، اپنے سر پر پرچی ماری جاتی ہے، اپنے پیٹ پر زنجیریں ماری جاتی ہیں۔ اور اللہ کی پناہ، چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو، جو معصوم بچے نہیں جانتے ہمیں کس وجہ سے تکلیف دی جا رہی ہے، ان معصوم بچوں کی پیٹ پر، بعض ان معصوم بچوں کے سروں پر بلیٹ مار کر ان کو زخمی کرتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم محبت حسین کا حق ادا کر رہے ہیں۔ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، حضرت حسین کے نانا نے ان چیزوں سے منع فرمایا ہے، حضرت حسین کے نانا مہر لگا رہے ہیں کہ ان کا تعلق ہم سے ہے ہی نہیں۔ لیس مننا من لقم الخدود وشق الجیوب، ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں جو چہرے پیٹے گریبا۔ یہ حضرت حسین سے محبت کے نام پر ہوتا ہے۔ اور میرے بھائیو، ایک اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کے نام پر ایک گروہ ایسا بھی ہے جو صحابہ اکرام کو برا بھلا کہتا ہے صراحت کے ساتھ، ایک گروہ ایسا بھی وہ بھی حضرت حسین سے محبت کا دم بھرتا ہے اور صحابہ اکرام کی توہین کرتا ہے۔ ہمیں افسوس ہوتا ہے، ہمیں حیرت ہوتی ہے کہ ان لوگوں سے بعض ان گروہوں نے کیسے ہاتھ ملا لیا کہ جن سے ہمارا اختلاف ہے۔ ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، آپ سے ہمارا اختلاف ہے، بعض چیزوں میں، کئی چیزوں کو آپ نہیں مانتے، ہم مانتے ہیں، ہم نہیں مانتے، آپ مانتے ہیں، عقیدے میں اختلاف، کئی مسائل میں اختلاف، لیکن ابو بکر صدیق کی افضلیت تو ہمارے اور آپ کے یہاں ہے نا، حضرت عمر کو تو دونوں افضل مانتے ہیں نا، امی عائشہ کو تو دونوں مانتے ہیں نا، آخر تمہارے دلوں نے کیسے گوارا کر لیا کہ تم ان کی رسموں میں شریک ہو جو ابو بکر صدیق کو برا بھلا کہیں، جو عمر فاروق کو برا بھلا کہیں، جو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہیں۔ یہ بھی محبت حسین کے نام پر ایک گروہ کرتا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے، میرے بھائیوں، ہمارا کہنا یہ ہے کہ ہم حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے بھی محبت کرتے ہیں اور صحابہ اکرام سے بھی محبت کرتے ہیں،
حضرت حسین سے بھی محبت ہے، ہماری محبت 16 آنا، ہماری محبت نقلی نہیں ہے کہ حضرت حسین سے تو محبت کرے اور حضرت حسین کی نانی کو برا بھلا کرے۔ اما عائشہ صدیقہ کون تھی؟ رشتے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی تھی، صدیقہ تھی، طاہرہ تھی، حضرت حسین کی نانی بنتی ہے رشتے میں، یہ کون سی محبت ہوئی؟ حضرت حسین سے محبت کرتے ہو اور حضرت حسین کی نانی کو برا بھلا کہتے ہو، جبکہ صحابہ اکرام کا مقام و مرتبہ اگر دیکھا جائے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو گالیاں مت دینا، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ، ذات ہے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے گا اور میرے کسی صحابی نے ایک مد یا آدھا مد کچھ خرچ کیا ہوگا تو وہ اس کے برابری کو نہیں پا سکتا ہے۔ یہ ہے مقام و مرتبہ صحابہ کرام کا، احد پہاڑ کے برابر صحابہ کا مقام و مرتبہ یہ کیا جانے؟ یہ محبت جو حضرت حسین کے نام پر، یہ محبت پائے تکمیل کو نہیں پہنچ سکتی جس محبت میں صحابہ اکرام کو گالیاں دی جائیں۔ ذرا صحابہ اکرام کا مقام و مرتبہ پوچھو عبداللہ ابن عباس سے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما ارشاد فرماتے ہیں، لا تسبوا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لمقام احدہم، یعنی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ساعتن خیر من عمل احدکم 40 سنتن، رواہ ابن بطہ۔ فرماتے ہیں کہ صاحب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب کو برا بھلا مت کہو، اللہ کے نبی کے کسی صحابی کا ایک لمحہ کھڑا ہونا، ساعتن ایک لمحہ، یا تو عبادت کرنا یا نبی کی صحبت اختیار کرنا، ایک لمحہ کھڑا ہونا تمہارے، تم میں سے کسی شخص کے 40 سال عبادت کرنے سے بہتر ہے، 40 سال کے عمل سے بہتر ہے۔ اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی حدیث فرماتے ہیں، لا تسبوا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو، صحابہ کو برا بھلا مت کہو، ان میں سے کسی ایک کا ایک لمحہ کھڑا ہونا تمہاری پوری زندگی کے عمل سے بہتر ہے، لمقام احدہم ساعتا خیر من عمل احدکم عمرہ، پوری زندگی کے عمل سے بہتر ہے۔ یہ مقام و مرتبہ ہے صحابہ اکرام کا۔ آخر وہ محبت حسین کی پائے تکمیل کو کیسے پہنچ سکتی ہے؟ حضرت حسین کی اس محبت کو اللہ کے یہاں قبولیت کیسے مل سکتی ہے جس محبت میں ابوبکر صدیق کو برا بھلا کہا جائے، عمر فاروق کو برا بھلا کہا جائے؟ ہم اہل حدیثوں کا یہ کہنا ہے، ہم سلفیوں کا یہ کہنا ہے، ہم حضرت حسین سے محبت کرتے ہیں لیکن ساتھ میں صحابہ اکرام سے بھی محبت کرتے ہیں۔ حضرت حسن ہمارے سر کا تاج، حضرت حسین ہمارے سر کا تاج، تو حضرت علی ہمارے سر کا تاج، تو حضرت ابو بکر ہمارے سر کا تاج، عمر فاروق ہمارے سر کا تاج، امی عائشہ صدیقہ کی عظمت پر حرف آئے اس کو ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ یہ ہے محبت حسین۔ اور جہاں تک بات ہے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے فضائل کی، تو میرے بھائیوں ان کا مقام و مرتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان، حضرت حسین سے محبت، اور نہ صرف حسین سے، حضرت حسن سے بھی۔ ان کو کیوں بھول گئے؟ ان کو کیوں بھول گئے؟ جگہ جگہ یا حسین یا حسین، کیوں بھائی؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک نواسے حضرت حسن بھی تو رہے، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کے درمیان فرق کیا؟ آئیے میں چند روایات آپ کے سامنے پیش کر دوں جس سے ان دونوں کی، یعنی حسنین کی فضیلت بھی پتہ چلے گی اور نبی کی ان سے محبت بھی پتا چلے گی کہ اللہ کے نبی نے دونوں کے درمیان فرق نہیں کیا ہے۔ عن البراء ابن عازب رضی اللہ عنہ قال، ابصر النبی صلی اللہ علیہ وسلم حسنا وحسینا فقال اللہم انی احبہما فاحبہما، رواہ الترمذی۔ کہتے ہیں براء ابن عازب رضی اللہ عنہ کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حسن اور حضرت حسین کو دیکھا تو ارشاد فرمایا، اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں۔ ذرا غور کرنا، ایک کا نام نہیں لیا، ارے جب اللہ کے
کے رسول نے فرق نہیں کیا تو کون ہے جو فرق کر سکتا ہے؟ کہا اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، اللہ تو بھی ان دونوں سے محبت فرما. اور مسند احمد کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی نے دونوں کو اپنے سینے سے لگایا اور فرمایا اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت. آج محبت کا دعویٰ یہ کرتے ہیں جنہوں نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کیا، اگر نام زد کر کے نہ بتایا جائے کہ کس نے شہید کیا تو ایک صحابی نے اشارہ کیا ہے کہ کن لوگوں نے شہید کیا. آئیے بخاری شریف کی روایت آپ کے سامنے رکھ دو. ایک شخص عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا ایک بات بتائیے، ایک مسئلہ پوچھنا ہے. حالت احرام میں اگر مکھی کا خون لگ جائے میرے کپڑے سے تو اس کا کیا حکم ہے، یا مکھی مر جائے، مچھر مر جائے تو اس پر کیا حکم ہے؟ آپ جانتے ہیں حالت احرام میں شکار نہیں کر سکتے. تو کہا حالت احرام میں یہ بتائیے مکھی یا مچھر مار دو یا خون لگ جائے کپڑے سے کیا حکم ہے؟ عبداللہ ابن عمر نے پوچھا ممن انتا، کہاں سے ہو گئی؟ اب دیکھیے الفاظ پر غور کرنا، کیا کہاں سے ہو، اس کا مطلب پہچانا نہیں، حکومت کا کوئی کارن نہیں تھا، وہ عام میں سے تھا. کہاں سے ہو؟ ممن انتا، تو کہا من اہل العراق. کہا من اہل العراق، عراق سے ہوں. تو عبداللہ ابن عمر کہنے لگے انظروا الى هذا، اس کی شکل تو دیکھو. یسالونی عن دم البعوض، یہ ہم سے مکھی مچھر کے خون کے بارے میں پوچھتے ہیں. وقد قتلوا ابن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ یہ عراقی تو وہ ہیں جنہوں نے نبی کے لخت جگر کو، نبی کے نواسے کو شہید کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر نے نامزد کر کے نہیں بتایا لیکن بہرحال اشارہ تو کر دیا کہ کن لوگوں نے حضرت حسین کو شہید کیا. کہا یہ مکھی مچھر کے بارے میں، مکھی مچھر کے خون کے بارے میں سوال کرتے ہیں، یہ وہ ہیں جنہوں نے نبی کے لخت جگر کو شہید کیا ہے. وہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہما ریحا نتایا من الدنیا، رواہ البخاری. اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ حسن اور حسین میرے دنیا کے دو پھول ہیں، انہوں نے نبی کے ان دونوں پھولوں کو شہید کر ڈالا. اس کی شکل دیکھو، مکی مچھر کے بارے میں پوچھتا، تو یہ محبت کا دعویٰ کریں حضرت حسین سے. میرے بھائیوں آئیے صرف ایک حدیث اور رکھ دوں آپ کے سامنے، جس سے حضرت حسن اور حسین دونوں کے مقام و مرتبے کا پتہ چلے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. آئیے حدیث پہلے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومعہ حسن وحسین ھذا علی عاتقہ وھذا علی عاتقہ وہو یلثم ھذا مرۃ وھذا مرۃ حتی انتہا علینا فقال له رجل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک تحبہما فقال رجل فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احبهما فقد احبني ومن ابغضهما فقد ابغضني. رواه احمد. مسند احمد کی یہ حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ ہماری طرف تشریف لا رہے تھے، آپ کے ساتھ حضرت حسن اور حسین تھے، آپ کے ساتھ حضرت حسن اور حسین تھے، ایک کندھے پر حضرت حسن بیٹھے ہیں، ایک کندھے پر حضرت حسین بیٹھے ہیں. حضرات محترم اور ماؤں بہنوں ذرا غور کرتے چلو الفاظ پر، صرف حسن حسین کی بات نہیں ہے، کہتے ہیں ایک کندھے پر حضرت حسن بیٹھے ہیں اور ایک کندھے پر حضرت حسین بیٹھے ہیں. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت میں، پیار میں کبھی حسن کو چومتے ہیں، کبھی حسین کو چومتے ہیں، فرق نہیں کیا، کبھی ان کو چومتے ہیں، کبھی ان کو چومتے ہیں، حتیٰ کہ ہمارے درمیان آ گئے. ایک صحابی نے آپ کی اس محبت کو دیکھا تو پوچھ بیٹھے انکا تحبہما، اے اللہ کے رسول آپ ان سے بہت محبت فرماتے ہیں، آپ ان دونوں سے بہت محبت فرماتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب نہیں دیا کہ ہاں میں ان سے محبت کرتا ہوں، محبت تو ظاہر ہو ہی رہی تھی، محبت تو ظاہر ہو ہی رہی تھی، بلکہ آپ نے ایکسٹرا فرمایا، آپ نے کہا من احبہما فقد احبنی ومن ابغضہما فقد ابغضنی، جو ان دونوں سے محبت کرے اس نے مجھ سے محبت کی اور جو ان دونوں سے بغض رکھے اس نے مجھ سے بغض رکھا. میرے بھائیوں اس وجہ سے ہم حسنین سے محبت
کرتے ہیں، حضرت حسن سے محبت کرتے ہیں، حضرت حسین سے محبت کرتے ہیں، لیکن محبت میں آ کر کوئی ایسا عمل نہیں کرتے جو ہمارے رب کو ناراض کرنے والا، غم منانے کے بھی اصول ہوتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک بیٹے لخت جگر حضرت ابراہیم، لخت جگر ہے ننے سے پھول، آخری ہچکیاں لے رہے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا گیا کہ آپ کے لخت جگر ہیں، آخری سانس لے رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے آپ کے تمام بیٹوں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا، آپ کی بیٹیاں صرف بڑی ہوئی تھی، انہی میں سے ایک آپ کے لخت جگر تھے حضرت ابراہیم۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، اپنی گود میں اٹھایا، اپنے بیٹے ابراہیم کو، پھول جیسے بیٹے ہیں، اب وہ آخری ہچکیاں لے رہے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، عبد الرحمن بن عوف نے دیکھا تو کہا وانت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی رو رہے ہیں، آپ بھی آنسو بہا رہے ہیں، تو اللہ کے نبی نے فرمایا انہا رحمہ، اے عبد الرحمن بن عوف یہ تو رحمت کے آنسو ہیں، یہ تو دل کے نرم ہونے کی دلیل ہے، یعنی غم میں آنسو بہ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ کے آنسو دوبارہ سے بہنے لگے، اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ان العین تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا ما يرضي ربنا وان بفراقك يا ابراهيم لمحزونون، کہا دل غمگین ہوتا ہے، آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، لیکن ہم اپنی زبان سے کوئی ایسی بات نہیں کہتے جو ہمارے رب کو ناراض کرنے والی ہو گیا۔ تو میرے بھائیوں، ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسوں سے محبت کرتے ہیں، لیکن ہم محبت میں کوئی ایسا عمل نہیں کرتے جو ہمارے رب کو ناراض کرنے والا ہو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اصول بتا دیا، اللہ کے نبی نے اصول بتا دیا، ذرا دیکھیے کیا الفاظ تھے اور کیا اصول بتایا۔ کہا کہ آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، دل غمگین ہوتا ہے، لیکن ہم اپنی زبان سے کوئی ایسی بات نہیں کہتے جو ہمارے رب کو ناراض کرنے والی ہو۔ آج یہی اصول اہل حدیث اپنے کلیجے سے لگائے ہوئے ہیں کہ نواسۂ رسول کی شہادت پر ہم غمگین ہوتے ہیں، نواسۂ رسول کی شہادت کا ہمیں افسوس ہے، لیکن ہم اپنی زبان سے کوئی ایسی بات نہیں کہتے جو رب کو ناراض کرنے والی ہو۔ ہم کوئی ایسا عمل نہیں کرتے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خفا کرنے والا۔ آپ مجھے بتائیے کیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے علاوہ اور شہادتیں نہیں ہوئی ہیں؟ یا اور شہادتیں نہیں ہوئی ہیں؟ آپ کو بتاؤں، حضرت حسین سے پہلے بھی کئی شہادتیں ہوئی، حضرت حسین کی شہادت کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن لوگوں سنو، حضرت حسین سے محبت کے باوجود ہم یہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت حسین سے پہلے ایک اور شہادت ہوئی، اور وہ شہادت تھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی۔ حضرت علی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے تھے فجر کی کہ دشمنوں نے آپ پر وار کیا اور آپ کو شہید کر ڈالا۔ حضرت علی سے پہلے ایک اور شہادت ہوئی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو محصور کر دیا گیا ان کے گھر میں، اور ان پر کھانا پینا روک دیا گیا، لوگوں کا ملنا جلنا ان سے روک دیا گیا۔ اور آپ کو بتاؤں، جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو محصور کر دیا گیا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنے دونوں صاحبزادے حضرت حسن اور حسین کو بھیجا، جاؤ ان کی حفاظت کرو، وہاں ان کے دولت قدے کے باہر کھڑے رہنا تاکہ دشمن ان کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ حضرت عثمان کو برا بھلا کہنے والوں، حضرت حسین سے محبت کر کے حضرت عثمان کو برا بھلا کہنے والوں، دیکھو حضرت حسن اور حسین حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی حفاظت فرما رہے ہیں۔ بہرحال دشمن موقع کی تلاش میں تھا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، آپ پر وار کیا گیا اور آپ کے خون کے چھیٹے قرآن مجید کے اوپر پڑے، اور حضرت عثمان کی شہادت کا گواہ قرآن مقدس بن گیا۔ اور حضرت عثمان سے پہلے ایک اور شہادت ہوئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی۔ حضرت عمر فجر کی نماز پڑھا رہے تھے، ایک شخص پچھلی
دوسری صف میں خنجر کو چھپائے ہوئے کھڑا تھا، اس نے پیچھے سے حضرت عمر فاروق پر وار کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ زخموں کی تاب نہ لا کر مصلی سے پیچھے ہٹے، عبد الرحمن بن عوف کو آگے بڑھا دیا، لوگوں کی امامت کرو، اور پھر انہی زخموں کی تاب نہ لا کر ایک دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے۔ کیا یہ شہادت نہیں تھی؟ کیا یہ شہادت نہیں تھی؟ ان شہادتوں کو کیوں بھول گئے؟ اگر حضرت حسین کی شہادت پر ہر سال ماتم کیا جاتا ہے تو ان شہادتوں پر کیوں نہیں کیا جاتا؟ اور ایک اور شہادت دیکھیے، بڑی ہی دل کو غمگین کر دینے والی شہادت تھی، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مشفق چچا۔ کیسے چچا تھے؟ مشفق۔ حضرت حمزہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت تھی، اس قدر محبت تھی، شکار کرنے گئے ہوئے تھے، شکار سے واپس آئے، کسی نے خبر دی کہ آج آپ کو پتا ہے آپ کا یعنی ابو جہل جو ہے آپ کے بھتیجے کو برا بھلا کہہ کر گیا ہے۔ حضرت حمزہ نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا تھا، شکار سے آئے تھے، گھوڑے سے نہیں اترے، تیر کمان جہاں تھی وہی رہنے دی، اور فوراً ابو جہل کے پاس پہنچے، اس کے سر پر کمان کو مارا اور کہا میں کلمہ پڑھتا ہوں، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ، تو اس سے جو بگاڑا جائے بگاڑ لے۔ وہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، اور یہ حمزہ رضی اللہ عنہ وہ تھے کہ جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے رضائی بھائی بھی تھے۔ ایک خاتون نے دونوں ہی کو دور بلایا تھا پوچھا سے۔ ایک اور رشتہ، حضرت حمزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بڑے ہوئے تھے، یعنی بچپن کے دونوں دوست، اس قدر محبت رہی ہوگی، بچپن کے دونوں دوست تھے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے مشفق چچا سے بے انتہا محبت، اور جنگ احد کا واقعہ آپ کے سامنے ہے، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ ایک شخص جس کا خاص پس منظر ہے اسلام قبول کرنے سے پہلے، انہوں نے موقع دیکھا اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ پر وار کیا اور حضرت حمزہ کو شہید کر دیا گیا۔ اور پھر جب جنگ کا غبار چھٹ گیا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شہداء کی لاشوں کو تلاش کروایا تو صحابہ اکرام کو ایک لاش ملی جس کی حالت کچھ بہتر نہیں تھی۔ صحابہ اکرام نے غور سے دیکھا، یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشفق چچا ہیں۔ صحابہ اکرام کانپ گئے، اللہ کے نبی کو کس طرح سے خبر دیں کہ لاش ملی ہے ان کے مشفق چچا کی اور اس کی یہ کیفیت اور حالت ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خبر دی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مشفق چچا حضرت حمزہ کی لاش پر آئے اور کوئی ایسا کام نہیں کیا جو شریعت کے خلاف ہو، بلکہ کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مجھے بتاؤ حضرت حمزہ کی شہادت والا جو دن تھا اگلے سال بھی آیا، کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو ماتم کا دن بنایا؟ کیا حضرت عمر فاروق کی شہادت کے دن کو ماتم منایا جاتا ہے؟ حضرت عثمان کی شہادت کو ماتم منایا جاتا ہے؟ مسلمانوں، اگر شہداء کی شہادت پر ماتم مسلمان کرنے لگے، کوئی تاریخ کوئی دن ایسا نہیں بچے گا جس میں مسلمانوں کو ماتم نہ کرنا۔ لیکن ہم شہداء کا کسی کی وفات پر، کسی کی شہادت پر ماتم، اور یہ عجیب محبت ہے۔ کہتے ہیں حضرت حسین پیاسے تھے۔ اچھا، پھر کیا کرتے ہیں آپ پیاسے میں؟ پیاسے تھے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ شربت پلاتے ہیں۔ یہ کون سی محبت ہوئی بھائی؟ وہ پیاسے تھے اگر بات مان لی جائے کہ ان پر پانی روک دیا گیا، بفرضے اگر فرض کر لیا جائے، تو بھائی محبت تو یہ ہونی چاہیے نا کہ تم بھی پیاسے رہو۔ یہ کون سی محبت ہے کہ حضرت حسین پیاسے تھے اور آپ شربت پیئیں، اور شربت بھی ایسا نہیں برف ملا کر، روح افزا ملا کر، شربت ملا کر، یہ حضرت حسین سے کون سی محبت ہے؟ ہم نے نہیں دیکھا کہ محبت کا اظہار اس طریقے سے کیا جائے۔ اور دیکھیے محبت کے نظارے، ڈھول تاشا پیٹا جاتا ہے، ڈھول تاشا بجایا جاتا ہے، یہاں پر بھی ہمارا اعتراض ہے، اپنے ذہنوں کو کھولو، اپنے قلوب کو کھولو،
بولو آخر یہ کون سی محبت ہے, یہ کون سا غم ہے شہادت حسین کا جس میں ڈھول تاشا پیٹا جاتا ہے. ہم نے کسی کے گھر سے ایسا جنازہ اٹھتے ہوئے نہیں دیکھا کہ اس کے گھر سے جنازہ اٹھا ہو وہ ڈھول پیٹتا ہو. ہم نے ماتم کرنے والوں کو بھی نہیں دیکھا کہ ان کے گھر میں میت ہوئی ہو اور وہ ڈھول تاشا پیٹ رہے ہو. آخر نواسۂ رسول پر یہ ظلم و ستم کیوں کہ ان کو مظلوم بھی کہا جائے, ان کی شہادت کا غم منانے کا آپ اظہار بھی کریں اور پھر ڈھول تاشا بھی پیٹیں. یہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت نہیں ہے. اس لیے حضرات محترم ہمارا کہنا یہ ہے کہ آپ اس مہینے میں وہ کام کریں جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے, جو مسنون ہے, اور وہ کیا ہے؟ روزہ رکھنا 9 محرم کا اور 10 محرم کا. اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں تازیہ داری, اور قسم ہے اللہ کی یہ تازیہ داری مسلمانوں کا کام نہیں تھا, یہ مسلمانوں کا عمل نہیں تھا. کیوں؟ کسی بھی گروہ کا, مسلمانوں کے کسی بھی گروہ کا, اختلافی مسالک ہیں اپنی اپنی جگہ, لیکن قسم ہے اللہ کی یہ کسی مسلک کا تازیہ داری یہ نہیں تھا. ایک عرصے تک یہ ان لوگوں کا شیوا تھا, ان لوگوں کا طریقہ تھا جو صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں, جو ابو بکر و عمر کے ایمان پر شک کرتے ہیں, ان کو کفر سے, ان کو اسلام سے خارج کرتے ہیں, یہ ان کا طریقہ تھا. لیکن جہالت دیکھیے, نادانی دیکھیے کہ یہ مسلمانوں میں بھی رائج ہو گیا. اس لیے ہم دعوت دیں گے نہ صرف اپنے احباب کو بلکہ ان لوگوں کو بھی کہ جو ہم سے اختلاف رکھتے ہیں, کہ خدا را تاریخ کو پڑھو, تاریخ کا مطالعہ کرو. تازیہ داری یہ مسلمانوں کا عمل نہیں رہا, بلکہ ایک زمانے میں جب تازیہ داری کی شروعات ہوئی ابتدا میں, اور اس کا حکم اس وقت کے شیعہ حاکم کی طرف سے دیا گیا, تو شیعہ سنی کے درمیان فساد ہوا, بے انتہا فساد ہوا. اور دوسرے سال جب اس نے لازم کر دیا کہ تمام کے تمام سنی اپنی دکانوں کو بند رکھیں گے, عورتیں باہر اپنے بالوں کو کھول کر چلیں گی, ماتم کیا جائے گا, تو شیعہ سنی میں پھر فساد ہوا. پتا یہ چلا کہ یہ تازیہ داری اور یہ جتنی رسمیں کی جاتی ہیں ایک عرصے تک یہ مسلمانوں کا طرز عمل نہیں تھا, بے علمی کی وجہ سے, نادانی کی وجہ سے یہ مسلمانوں میں رائج ہو گئی. لہذا کم سے کم ٹھیک ہے ہم سے اختلاف ہے, لیکن ان لوگوں کی چیزوں میں تو شریک نہ ہو جو صحابہ اکرام کو برا بھلا کہتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کے سچے تقاضوں پر عمل کرنے والا بنا دے. واخر دعوانا ان الحمدللہ.